بکر عمر عثمان علی بکر عمر عثمان علی بکر عمر عثمان علی بکر عمر عثمان علی خاص قبول فرمائی ہے، اب تشریف رکھیں، بڑے اطمینان سے حضرت کی بات سنیں غور سے، اور الحمدللہ استفادہ بھی کریں گے حضرت سے، اور حضرت سے مزید بھی درخواست کریں گے کہ انشاءاللہ آئندہ بھی ایسے سلسلے بیانات کے ہوتے رہیں، تاکہ ذہنوں میں جو سوالات ہوتے ہیں، کنفیوژن ہوتے ہیں، اور جو باطل آج پوری ان کی طاقت اسی پہ صرف ہو رہی ہے کہ مسلمانوں کو کسی طریقے سے صحابہ کرام کے حوالے سے بدزن کیا جائے، انہیں گمراہ میں سلائڈ کیا جائے، تو آئیے بلا کسی تاخیر حضرت کو میں دعوت دیتا ہوں، درخواست کرتا ہوں. الحمدللہ والسلام علی عباده الذین اصطفى خصوصا علی سید الرسل وخاتم الانبیاء وعلی آله الاتقیاء واصحاب الاصفیاء اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة صدق الله مولانا العظيم. حضرات علماء کرام، واجب الاحترام، بزرگان قوم، سامعین عزیز، دوستو، بھائیو اور طالب علم، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہدایت کا نور آسمان سے اترتا ہے، ہدایت کا نور آسمان سے اترتا ہے، اسے وحی بھی کہتے ہیں، حکم الہی بھی کہتے ہیں. تو ہدایت کا نور آسمان سے اترتا ہے، اس میں انسانوں کا اپنا کوئی دخل نہیں، اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ انسانوں کے لیے ہدایت کس بات میں ہے، اور اللہ کن باتوں سے راضی ہے اور کن باتوں سے ناراض ہے، یہ بھی خدا ہی بتاتا ہے. تو ہدایت کا نور زمینی چیز ہے یا آسمانی؟ آسمانی. خدا کی طرف سے ہدایت کا نور اترتا ہے، اور زمین والوں کو پھر اس بات کا پابند کیا جاتا ہے کہ زمین والوں تم اب عمل کے لیے تیار ہو جاؤ. علم کا نور ادھر سے اور عمل کی جدوجہد یہاں سے. نبوت میں اور امامت میں فرق ذہن میں رہے کہ نبوت وہ ہے کہ نور کا چشمہ وہاں سے آیا، اس میں انسان کی اپنی محنت کا، انسان کی اپنی کوشش کا کوئی دخل نہیں. اللہ ہو یا جالو حیث ہو یا جالو رسالت، اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ رسالت کہاں بھیجے. اس کی طرف سے رسالتیں اترتی رہیں، نبوتیں آتی رہیں، نبیوں پر نبی آتے رہے. تو ہدایت کا نور کہاں سے اترا؟ اور جب زمین پر آئے، اب زمین والوں کو کہا گیا کہ تم اس پر عمل کرو، تو زمین والے پھر کون ہوئے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نائبین. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو ہی کہا تھا انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں زمین میں اپنا نائب بناؤں گا. اللہ تعالیٰ کی مخلوقات تھی بہت سی، فرشتے بھی تھے، جنات بھی تھے، طرح طرح کی مخلوقات تھی، مگر اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ کسی کو اپنی نیابت بخشے اور خدا کی خلافت جو ہے وہ ظاہر ہو. لیکن ہدایت ہے کیا اور کیا نہیں، یہ صرف اللہ تعالیٰ کی اپنی پسند ہے، اپنا ارشاد ہے، اپنا حکم ہے. تو نور ہدایت کہاں سے آیا؟ اوپر سے. لیکن اب نیچے جب آیا تو اس پر عمل کرنا
اور خدا کی نیابت قائم کر کے دکھا دینا یہ بنی نوع انسان کے سپرد ہوئی. اب میں آپ کو تھوڑی توجہ دلاتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جس طرح ہواؤں پر قبضہ ہے, ہواؤں پر اللہ کا قبضہ ہے, اچھلتے سمندروں پر اللہ کا قبضہ ہے, دریاؤں پر اس کا قبضہ ہے, تو اصل میں ہواؤں پر, سمندروں پر, دریاؤں پر وہ قبضہ اللہ کا ہے. لیکن صرف اللہ کی مخلوق میں انسان ہیں جنہوں نے اللہ کی نیابت میں ہواؤں پر جب قبضہ پایا تو ہوائی جہاز اڑا دیے, سمندروں پر قبضہ پایا تو دخانی جہاز چلا دیے, پہاڑوں کو اڑا دیا, پہاڑوں کو اڑنا ہے ان پر قبضہ, تو یہ انسان. تو ساری مخلوقات میں اس درجے میں ترقی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو کام تھے اس کی نیابت میں انسان نے اپنے ہاتھ سے کیے, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اللہ کی نیابت. اس کو کہتے ہیں بنی نوع انسان کی خلافت, اس کو کہہ سکتے ہیں قوموں کی امامت. تو امامت کا مسئلہ جو ہے وہ آسمانی ہے یا زمینی؟ اگر میری بات آپ سمجھ رہے ہیں تو آئی شڈ لائک ٹو ڈرا یور اٹینشن ٹو دا تھیم ویدر امامت از اے ٹاپک آف دس ورلڈ اور دیٹ ورلڈ, بٹ ایز ریگارڈ نور نبوت, نور نبوت ہے اوپر میں, اوپر کی دنیا کا ہی نبوت. اللہ تعالیٰ کا اپنا چناؤ ہے, اللہ چنتا ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ جن کو نبی بناتا ہے ان کی پوری حفاظت کرتا ہے. And all the prophets are divinely guided by Allah subhanahu wa ta'ala from all sorts of sins, whether major or minor. تو یہ نبوت کے کام کہاں کے؟ کہو اوپر کے, اوپر کے. اور امامت کے کام یہاں کے, نظام دنیا کا چلانا, قابو پانا, ہر چیز پر اپنا قابو ہو جائے, ہواؤں میں, خلاؤں میں, چاند تک عبور کرنے میں, وہاں تک جانے میں انسان نے اپنے عقل کے, اپنی فکر کی, اپنی سوچ کی, اپنی سائنس کے گھوڑے کہاں کہاں نہیں دوڑائے. تو انسان نے اللہ تعالیٰ کی نیابت, نیابت میں کر دکھائی نا, لیکن اس نیابت میں, اس نیابت میں اگر نبوت کا نور بھی آئے تو پھر یہ سارا آنکھوں پر. لیکن اگر نبوت کا نور ان دنیا کی قیادتوں میں, دنیا کی قیادتوں میں اور سائنس کے اکتشافات میں اگر وہ نور نہ ہو تو پھر یہ ایک ایسی سوچ ہے اور ایسی فکر ہے جس کو کہتے ہیں فکر گستاخ. کہ فکر تو بڑی ہے, آسمانوں کی بلندیوں تک, چاند کی بلندیوں تک, دریاؤں کی گہرائیوں تک, سمندروں کی گہرائیوں تک, یہ انسان جو کرتا ہے تو یہ فکر تو بڑی اچھی ہے اور قابل تعریف ہے. لیکن کب؟ کب؟ جب اس کا تعلق نور نبوت سے جڑے. نور نبوت کو مان کر یہ ساری چیزیں ہوں تو نور اللہ نور ہے, لیکن اگر نبوت کو چھوڑ کر ہوں تو اس کا نام فکر گستاخ. اقبال مرحوم نے ایک مقام پر کہا تھا یہ فکر گستاخ جس نے اوریاں کیا ہے فطرت کی طاقتوں کو, یہ فکر گستاخ, یہ سائنس کی ایجادات اور ترقیات, یہ فکر گستاخ جس نے اوریاں کیا ہے فطرت کی طاقتوں کو. ایٹم میں کیا قوتیں چھپی تھیں, سائنسدانوں نکال کر ایٹم بم بنا دیے. ہائیڈروجن کے اندر کیا گہرائیاں تھیں کہ یہ چیزیں ایجاد ہو کر آ گئیں. تو یہ فکر جو یہ کام کرتی رہی, اس نے کام تو بہت اونچا کیا, لیکن اگر یہ گستاخ ہے, نور نبوت سے اس کا تعلق نہیں, تو پھر یہ رحمت ہے یا مصیبت؟ مصیبت ہے. آج ہر ملک اپنی جگہ حیران کہ کب, معلوم نہیں کب کب ایٹم بم چل جائیں, ہر جگہ بے اطمینانی. تو اقبال نے اس وقت کہا تھا وہ فکر گستاخ جسے اوریاں کیا ہے فطرت کی طاقتوں کو, اسی کی بے تاب بجلیوں سے خطر میں ہے اس کا آشیانہ.
یہ آشیانہ خطرے میں ہے، کائنات کا آشیانہ خطرے میں ہے، دنیا کا آشیانہ خطرے میں ہے، اور انسان کا یہ گہوارہ خطرے میں ہے. کیوں؟ جب سائنس کی تحریکات اور اکتشافات اور ترقیات کا جوڑ اس سے نہیں، جوڑ اس سے نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں. تو امامت زمینی مرتبہ ہے اور نبوت اوپر والا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت ملی، اللہ تعالیٰ ان کو نبوت عطا فرمائی، وہ نبی تھے. ان کو نبوت جو ملی وہ اللہ کی عطا ہے، اللہ تعالیٰ جہاں چاہے اپنی نبوت بھیجے. اور نبوت کوئی کسبی چیز نہیں، کوئی محنت کے ساتھ نہیں، کسبی چیز نہیں. من اعتقد ان نبوت مکتسبۃ کانوا جماعۃ من زنادقۃ الاسلام یطلبون یسیر انبیاء، وہ لوگ زندیق ہیں جو کہتے ہیں کہ نبوت محنت سے حاصل کی جا سکتی ہے. جس طرح مرزا غلام احمد کہتا ہے کہ مجھے نبوت ملی حضور کی اطاعت سے. تو نبوت محنت سے حاصل نہیں کی جا سکتی، یہ زندقہ اور الحاد ہے، یہ خدا کا اپنا انتخاب ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک سفر میں اپنی بیوی کے ساتھ جا رہے تھے، بیوی کو آگ کی ضرورت ہوئی، موسیٰ علیہ السلام آگ کی تلاش میں نکلے، آگے نبوت مل گئی. تو وہ آگ کی تلاش میں نکلے تھے اپنی محنت کے لیے اور اس بات کے لیے، کوئی آسمانی بلندیوں کے بارے میں تو وہ تصور لے کر کوئی نہیں نکلے تھے. تو یہاں سوچنے کی بات ہے کہ نبوت ہے اوپر سے اور قوموں کی قیادت امامت نیچے سے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے پیغمبر تو تھے ہی، اور باپ نے گھر سے بھی نکال دیا، باپ نے گھر سے نکال دیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نکل پڑے، انی ذاہب الی ربی سیہدین، میں نکلا ہوں رب کی راہ میں، وہ رستے مجھے خود دکھائے گا. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے گھر چھوڑا، یہ کیا ہے؟ کہو قربانی. گھر چھوڑا، یہ کیا ہے؟ قربانی. اور پھر قربانیوں کی انتہا یہاں تک کہ اپنے لخت جگر کو رضاء خداوندی کے لیے انہوں نے ذبح ہونے کی لٹا دیا. اس سے بڑھ کر کوئی قربانی کا تصور ہو سکتا ہے؟ تو جب ان تمام قربانیوں میں ابراہیم پورے اترے، وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اللہ تعالیٰ نے آزمایا ابراہیم کو کئی باتوں میں، کئی قربانیوں میں، کئی احکام میں. فَأَتَمَّهُنَّ، تو ابراہیم نے سارے کام پورے کر دکھائے، سارے امتحان پورے. قالا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا، اِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ اِمَامًا، کہ میں تجھے اب امام بناؤں گا. یہ نبی تو تھے ہی تم، نبی تو تم تھے ہی اوپر کے نظام میں، لیکن زمین میں میں تمہیں امام بناؤں گا، ساری قومیں تجھے آگے چلیں گی. اور تورات کے الفاظ ہیں کہ خدا نے کہا کہ میں ابراہیم کو بڑی قوم بناؤں گا، بڑی قوم. ابراہیم کی قوم اتنی ہے کہ کل اسرائیل انہی سے، اور کل عرب بنو اسماعیل انہی سے. تو خدا نے کہا تھا، اے ابراہیم تجھے میں بڑی قوم بناؤں گا، پھر خدا نے بنایا. میں اس وقت اس پر تبصرہ نہیں کر رہا کہ بنو اسرائیل، بنو اسرائیل اور بنو اسماعیل کے اختلافات کتنی کروڑیں لے رہے ہیں. میں توجہ صرف دلاتا ہوں کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو خدا نے امام بنایا، تو اس کا کیا معنی؟ کہ ابراہیم کا جو آدم کا مقام، جو نوح کا مقام، کہ ساری دنیا آدم کی اولاد، اور پھر طوفان آیا نوح کے وقت میں تو ساری دنیا نوح کی اولاد، پھر ساری دنیا جو ہے وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی وارث. تو فرمایا، انی جاعلک للناس اماما، اے میرے پیغمبر، اے ابراہیم، تو نے امتحانات پورے کر دکھائے، اب میں تجھے امام بناؤں گا. تو یہ امامت زمینی منصب ہے یا آسمانی؟ بھائی یہ میری بات سمجھو، تو امامت جو ہے یہ آسمانی چیز ہے یا زمینی؟ زمینی. آسمانی چیز کا نام کیا ہے؟ نبوت اور رسالت.
آسمانی چیز کا نام ہے نبوت اور رسالت.